شہر کے علاقے خیر محمد گوٹھ میں راجپوت اور ملک برادری میں خونی تصادم، چار مرد اور ایک عورت زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں وسیم، صدام، وقار، عمران اور سمینہ شامل۔ زخمیوں کو تعلقہ اسپتال ٹنڈو آدم لایا گیا، جہاں پر فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ کے بعد روایتی طریقہ اپناتے ہوئے زخمیوں کو حیدرآباد ریفر کر دیا گیا۔ دوسری جانب ایچ پی لائیو کی ٹیم جب کوریج کرنے کے لیے پہنچی تو وہاں موجود ڈاکٹر نے اپنی نااہلی چھپانے کے لیے میڈیا کو کوریج کرنے سے روک دیا، یہ کہہ کر کہ ایم ایس صاحبہ کا حکم ہے کوئی بھی میڈیا پرسن یہاں کوریج نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ وہاں پہ جنریٹر بند رکھا ہوا تھا۔ ایمرجنسی میں صرف کمپاؤنڈر اور وارڈ بوائے کے آسرے پہ تمام مریض زخمی مریضوں کو چھوڑا ہوا تھا۔ خاتون کے شدید زخمی ہونے کے باوجود وہاں پہ کوئی بھی لیڈی ڈاکٹر موجود نہیں تھی۔ دوسری جانب این سی داخل کرنے کے بعد سٹی پولیس ٹنڈو آدم نے ملک راجپوت برادری سے تعلق رکھنے والے دو افراد دلاور اور ندیم تیما کو گرفتار کر لیا۔ کیمرامین عادل شہزاد ملک کے ساتھ عاشق علی بیان، ایچ پی لائیو، ٹنڈو آدم۔ جی آپ نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔ سبسکرائب کیجئے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے آپ کی فیوریٹ ویڈیو کی طرف۔